اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم اسٹوڈینٹس ہمارا آج کا لیکچر ہے سائنس یونٹ 7 فورس فورس میں قوت ہمارا ٹاپک ہے آج کا کوسچن آنسر کوسچن نمبر 2 ہم نے کرنا ہے واٹ کین اے فورس ڈو واٹ کین اے فورس ڈو ایک قوت کیا کر سکتی ہے اس کا آنسر ہے ہمارے پاس فورس کین کاز آبجیکٹس ٹو چینج شیپ فورس اجسام کی شکل کو تبدیل کر سکتی ہے یا تبدیل کرنے کا باعث بن سکتی ہیں فورس کین کاز آبجیکٹس ٹو اسپیڈ اپ قوت کسی جسم کی یا قوت اجسام کی اسپیڈ کو بڑھانے کی وجہ بن سکتی ہیں کیا کر سکتی ہیں فورس اجسام کی اسپیڈ کو رفتار کو بڑھانے کی وجہ بن سکتی ہیں امید کرتی ہوں اسٹوڈینٹس آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی تھینک یو سو مچ